कराची में बदतरीन लोड शेडिंग के इलेक्ट्रिक ने सारी जिम्मेदारी वफाकी हुकूमत पर डाल दी। बरवक्त फर्नेस ऑयल और गैस न मिलने से सूरत हाल खराब हुई। नेपरा की अवामी समात में CEO के इलेक्ट्रिक का मौक़िफ़, शहरियों और सनतकारों ने के इलेक्ट्रिक को खरी खरी सुनाई तो CEO बुरा मान गए, अवामी समात से उठकर चले गए। कराची को बिजली दो, PTI का के इलेक्ट्रिक हेड ऑफिस के बाहर एहतजाजी धरना, कारकुनों की मरकजी दफ्तर में दाखिल होने की कोशिश, जमात इस्लामी के 100 से जायद मकामात पर मुजाहिरे। हमने ये फैसला किया है कि हाउसिंग के जरिए और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के जरिए अपनी इकोनॉमी खड़ी करनी है ताकि लोगों को रोजगार मिले। दूसरा इसका मकसद ये है कि सारी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री चलनी शुरू हो। हर घर जो बनेगा उसमें 3 लाख रुपया हर घर के लिए सब्सिडी मिलेगी। 5 मरले के घर पे सिर्फ 5% सूद लोगों को देना पड़ेगा ताकि लोगों के लिए आसानी हो जाए, और ये हर के लिए। 10 मरले के घर के लिए 7% सूद देना पड़ेगा, बाकी गवर्नमेंट सब्सिडाइज करेगी सूद। कंस्ट्रक्शन में पैसा लगाने वालों से ज़राए आमदन नहीं पूछा जाएगा, वज़ीर आज़म का बड़ा ऐलान। कहते हैं नया पाकिस्तान हाउसिंग के लिए 30 अरब की सब्सिडी रखी गई है। 5 मरले के घर पर 5% सूद देना पड़ेगा। 10 मरले के मकान पर कर्ज 7% सूद पर मिलेगा। हम ना समझाते तो धरने में खून खराबा हो जाता, चौधरी शुजात हुसैन ने अंदरूनी कहानी सुना दी। मौलाना फजलुर रहमान के धरने में कुछ लोग धावा बोलने के हामी थे। कोई हुकूमती रुकन इमरान खान को असर सूरत-ए-हाल बताने को तैयार न था। चौधरी परवेज इलाही ने वजीर आजम को धावा बोलने से रोका। मौलाना फजलुर रहमान अपोजिशन को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करने के लिए सरगर्म। आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो से 1.5 घंटा तवील मुलाकात। हुकूमत को पार्लियामेंट में टफ टाइम देने की हिकमत अमली पर मुशावरत। NFC अवार्ड में किसी भी किस्म की तरमीम को कबूल करने से इनकार। मौलाना जल्द शहबाज शरीफ और मरियम नवाज से मिलेंगे। चौधरी शुजात हुसैन से भी मुलाकात का इनकार। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक की हुकूमती कारकर्दगी पर शदीद तनकीद। बोले जैसे कोरोना नजर नहीं आ रहा वैसे ही हुकूमत भी नजर नहीं आ रही। हुकूमत जमी बोस हो गई, 4-5 माह बाद हैंड्स अप कर देगी। वसीम अकरम प्लस अपने कप्तान से भी आगे निकल गए। तरक्याती फंड्स के इस्तेमाल में वज़ीर आला का जिला DG खान वज़ीर आज़म के जिला मियांवाली से आगे। मियांवाली में 2 अरब रुपए फंड्स खर्च हुए, जबकि DG खान में 4 अरब 70 करोड़ खर्च कर दिए गए। पाकिस्तानी कौम ने कोरोना का भरपूर तरीके से मुकाबला किया। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी बराए इत्तलात आसिम सलीम बाजवा का ट्वीट, कहा कोरोना के दौरान जिंदगी और रोजगार के दरमियान तवाज़ुन की पॉलिसी, पाकिस्तान की ये पॉलिसी को सराहा जा रहा है। चैनल की बहाली के लिए पुरअमन एहतजाज करने वाले 24 न्यूज के कारकुनों पर फायरिंग को 5 रोज गुजर गए। मुकदमा दर्ज न होने पर सहाफियों का कौमी असेंबली से वॉकआउट। स्पीकर असद कैसर का नोटिस, फायरिंग के वाक़े की रिपोर्ट तलब। वज़ीर मुमलिकत पार्लिमानी अमूर को मामला हल करने की हिदायत कर दी। कराची की गंदगी समुद्री हयात को निगलने लगी। कराची के साहिल पर एक बार फिर मुर्दा मछलियां आ गईं। मुर्दा मछलियों से साहिल पर ताफुन फैल गया। WWF हुकाम का कहना है कि शहर का गंदा पानी समुद्र को आलूदा कर रहा है। ईद कुर्बान करीब आते ही चोर डाकू मुतहरिक हो गए। कराची के इलाके गुलशन मेमार में व्यापारी लुट गया। 12 अफराद खाली प्लॉट पर बंधे 9 बैल और 3 बकरे छीन कर फरार। मुज़ाहमत पर चौकीदार को भी जख्मी कर दिया। हाफिजाबाद से भी दिन दिहाड़े 3 बकरे उठा लिए गए। केबल ऑपरेटर्स और के इलेक्ट्रिक का मामला हल न हो सका। के इलेक्ट्रिक ने कराची में केबल ऑपरेटर्स के बिछाए गए तार काटने का सिलसिला न रोका। केबल ऑपरेटर्स एसोसिएशन के चेयरमैन खालिद आराई का कहना है कि इलेक्ट्रिक अपने वादों से फिर मुनहरिफ हो गई। आज हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे।
پی سی بی کا سلیم ملک اور دانش کنیریا پر عائد پابندیاں اٹھانے سے انکار. دونوں کرکٹرز کی پابندیاں اٹھانے کی درخواست پر جواب دے دیا. دانش کنیریا کو انگلش کرکٹ بورڈ سے رابطہ کرنے کا مشورہ. پی سی بی نے میرے ساتھ کھیل کھیلا, پریس کانفرنس میں حقائق سامنے لاؤں گا, سلیم ملک کا بیان. کراچی میں بدترین لوڈ شیڈنگ کے الیکٹرک نے ساری ذمہ داری وفاقی حکومت پر ڈال دی. برباد فرنس آئل اور گیس نہ ملنے سے صورتحال خراب ہوئی. نیپرا کی عوامی سماعت میں سی ای او کے الیکٹرک کا موقف. شہریوں اور صنعتکاروں نے کہ الیکٹرک کو کھری کھری سنائی تو سی ای او برا مان گئے, عوامی سماعت سے اٹھ کر چلے گئے. کراچی کو بجلی دو, پی ٹی آئی کا کے الیکٹرک ہیڈ آفس کے باہر احتجاجی دھرنا. کارکنوں کی مرکزی دفتر میں داخل ہونے کی کوشش. جماعت اسلامی کے 100 سے زائد مقامات پر مظاہرے. ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہاؤسنگ کے ذریعے اور کنسٹرکشن انڈسٹری کے ذریعے اپنی اکانومی کھڑی کرنی ہے تاکہ لوگوں کو روزگار ملے. دوسرا اس کا مقصد یہ ہے کہ ساری کنسٹرکشن انڈسٹری چلنی شروع ہو. ہر گھر جو بنے گا اس میں 3 لاکھ روپیہ ہر گھر کے لیے سبسڈی ملے گی. 5 مرلے کے گھر پہ صرف 5% سود لوگوں کو دینا پڑے گا تاکہ لوگوں کے لیے آسانی ہو جائے, اور یہ ہر کے لیے. 10 مرلے کے گھر کے لیے 7% سود دینا پڑے گا, باقی گورنمنٹ سبسڈائز کرے گی سود. کنسٹرکشن میں پیسہ لگانے والوں سے ذرائع آمدن نہیں پوچھا جائے گا. وزیر اعظم کا بڑا اعلان. کہتے ہیں نیا پاکستان ہاؤسنگ کے لیے 30 ارب کی سبسڈی رکھی گئی ہے. 5 مرلے کے گھر پر 5% سود دینا پڑے گا. 10 مرلے کے مکان پر قرض 7% سود پر ملے گا. ہم نہ سمجھاتے تو دھرنے میں خون خرابہ ہو جاتا. چودھری شجاعت حسین نے اندرونی کہانی سنا دی. مولانا فضل الرحمان کے دھرنے میں کچھ لوگ دھاوا بولنے کے حامی تھے. کوئی حکومتی رکن عمران خان کو اثر صورتحال بتانے کو تیار نہ تھا. چودھری پرویز الہی نے وزیر اعظم کو دھاوا بولنے سے روکا. مولانا فضل الرحمان اپوزیشن کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرنے کے لیے سرگرم. آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو سے 1.5 گھنٹہ طویل ملاقات. حکومت کو پارلیمنٹ میں ٹف ٹائم دینے کی حکمت عملی پر مشاورت. این ایف سی ایوارڈ میں کسی بھی قسم کی ترمیم کو قبول کرنے سے انکار. مولانا جلد شہباز شریف اور مریم نواز سے ملیں گے. چودھری شجاعت حسین سے بھی ملاقات کا انکار. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کی حکومتی کارکردگی پر شدید تنقید. بولے جیسے کرونا نظر نہیں آ رہا ویسے ہی حکومت بھی نظر نہیں آ رہی. حکومت زمیں بوس ہو گئی, 4-5 ماہ بعد ہینڈز اپ کر دے گی. وسیم اکرم پلس اپنے کپتان سے بھی آگے نکل گئے. ترقیاتی فنڈز کے استعمال میں وزیر اعلیٰ کا ضلع ڈی جی خان وزیر اعظم کے ضلع میاں والی سے آگے. میاں والی میں 2 ارب روپے فنڈز خرچ ہوئے جبکہ ڈی جی خان میں 4 ارب 70 کروڑ خرچ کر دیے گئے. پاکستانی قوم نے کرونا کا بھرپور طریقے سے مقابلہ کیا. وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے اطلاعات عاصم سلیم باجوہ کا ٹویٹ. کہا کرونا کے دوران زندگی اور روزگار کے درمیان توازن کی پالیسی, پاکستان کی یہ پالیسی کو سراہا جا رہا ہے. چینل کی بحالی کے لیے پرامن احتجاج کرنے والے 24 نیوز کے کارکنوں پر فائرنگ کو 5 روز گزر گئے. مقدمہ درج نہ ہونے پر صحافیوں کا قومی اسمبلی سے واک آؤٹ. اسپیکر اسد کیسر کا نوٹس. فائرنگ کے واقعے کی رپورٹ طلب. وزیر مملکت پارلیمانی امور کو معاملہ حل کرنے کی ہدایت کر دی. کراچی کی گندگی سمندری حیات کو نگلنے لگی. کراچی کے ساحل پر ایک بار پھر مردہ مچھلیاں آ گئیں. مردہ مچھلیوں سے ساحل پر تعفن پھیل گیا. WWF حکام کا کہنا ہے کہ شہر کا گندا پانی سمندر کو آلودہ کر رہا ہے. عید قربان قریب آتے ہی چور ڈاکو متحرک ہو گئے. کراچی کے علاقے گلشن معمار میں بیوپاری لٹ گیا. 12 افراد
خالی پلاٹ پر بندے 9 بیل اور 3 بکرے چھین کر فرار، مزاحمت پر چوکیدار کو بھی زخمی کر دیا۔ حافظ آباد سے بھی دن دہاڑے 3 بکرے اٹھا لیے گئے۔ کیبل آپریٹرز اور کے الیکٹرک کا معاملہ حل نہ ہو سکا۔ کے الیکٹرک نے کراچی میں کیبل آپریٹرز کے بچھائے گئے تار کاٹنے کا سلسلہ نہ روکا۔ کیبل آپریٹرز ایسوسی ایشن کے چیئرمین خالد آرائی کا کہنا ہے کہ کے الیکٹرک اپنے وعدوں سے پھر منحرف ہو گئی، آج ہنگامی پریس کانفرنس کریں گے۔ پی سی بی کا سلیم ملک اور دانش کنیریا پر عائد پابندیاں اٹھانے سے انکار، دونوں کرکٹرز کی پابندیاں اٹھانے کی درخواست پر جواب دے دیا۔ دانش کنیریا کو انگلش کرکٹ بورڈ سے رابطہ کرنے کا مشورہ، پی سی بی نے میرے ساتھ کھیل کھیلا، پریس کانفرنس میں حقائق سامنے لاؤں گا، سلیم ملک کا بیان۔